شائقین، ہندوستان کے اعلیٰ ترین موسیقار عاشق علی خان فرزند تان کپتان خان صاحب فتح علی خان و امید علی خان فرزند پیارے خان صاحب آپ کی ضیافت طبع کے لیے للت راگ گا رہے ہیں. علم موسیقی کے ان دو درخشاں ستاروں کو ایک ہی ریکارڈ پر سنیے اور داد دیجیے. Now,